کیا آپ بھی اکثر اوقات خشک کھانسی میں مبتلا رہتے ہیں یا آپ کو خشک کھانسی ہوتی رہتی ہے تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ السلام علیکم، دس از ڈاکٹر اسوا یوٹیوب چینل۔ آج میں آپ کو ایسی علامات بتاؤں گی کہ اگر وہ بھی آپ کے اندر ہیں یا کوئی بھی آپ کا اپنا اس کا شکار ہے تو اس کو نظر انداز نہ کریں بلکہ فوری ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کریں۔ خشک کھانسی ایسی کھانسی ہے جس میں بلغم نہ ہو اور یہ گلے میں خراش اور جلن کی وجہ سے ہوتی ہے۔ کچھ ایسی علامات ہیں جو خشک کھانسی کی طرف اشارہ کرتی ہیں، جیسے کہ مسلسل کھانسی ہونا، گلے میں خراش اور چبھن ہونا، رات کو کھانسی کا مسلسل ہونا، یا اس کے علاوہ آواز کا بیٹھ جانا یا آواز کا بھاری محسوس ہونا، اور سینے میں ہلکی سی جلن بھی خشک کھانسی کی علامت ہو سکتی ہے۔ خشک کھانسی کی وجوہات میں پہلی وجہ وائرل انفیکشن ہے کہ اگر آپ نزلہ یا زکام میں مبتلا رہتے ہیں اس کے بعد آپ کو خشک کھانسی ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد آپ کو گرد و غبار یا دھوئیں سے الرجی ہے تو اس کی وجہ سے بھی آپ خشک کھانسی میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ ماحول بہت زیادہ خشک ہے یا نمی والا ہے تو یہ بھی اس کی وجہ بن سکتا ہے، یا اگر آپ استھما یعنی دمہ کے مریض ہیں تو اس میں بھی آپ خشک کھانسی میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ سگریٹ نوشی اور دھوئیں کی وجہ سے بھی، یا اس کے علاوہ ایسڈ ریفلیکس یعنی جب معدے کی تیزابیت گلے تک آ جائے تو اس کی وجہ سے بھی آپ خشک کھانسی میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے خشک کھانسی سے چھٹکارا کیسے پانا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے 1 چمچ شہد کا نیم گرم پانی میں دن میں 2 دفعہ استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے ادرک کی چائے کا استعمال کرنا ہے جو کہ گلے کی سوجن کو کم کر دے گی۔ آپ نے دن میں 2 سے 3 دفعہ غرارے کرنے ہیں جو کہ گلے کی خراش کو کم کرے گی۔ اس کے علاوہ آپ نے بھاپ لینی ہے جو ناک کی خشکی کو دور کرے گی۔ اس کے علاوہ زیادہ پانی کا استعمال کریں کیونکہ وہ جسم کو ہائیڈریٹ رکھے گا، اور اپنے کھانوں میں لہسن کو ضرور استعمال کریں کیونکہ لہسن جراثیم کو مارنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اگر کھانسی 2 ہفتے سے زیادہ ہو یا تکلیف میں شدت ہو تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ایسی ہیلتھ اپڈیٹس کے لیے ڈاکٹر اسوا کو فالو اینڈ سبسکرائب کریں۔